والرق عطف على ما قبله وهو عجز حكمي أي بحكم الشرع وهو عاجز لا يقدر على التصرفات وإن كان بحسب الحس أقوى وأجسم من الحر شرع جزاء على الكفر لأن الكفار استنكفوا عبادة الله تعالى فجعلهم الله تعالى عبيد عبيده وهذا في الأصل. اہلیت کو عارض ہونے والے اسباب اور امور کے بارے میں ہم پڑھ رہے تھے کہ آپ نے پڑھا وہ دو قسم پر ہیں، کچھ سماوی ہیں کچھ مکتسبہ ہیں. سماوی جو ہیں وہ شارح نے آپ کو بتلایا تھا 11 ہیں بھائی، اور اس میں سے ہم صغر، جنون، عطہ یعنی معتو ہونا، اور نسیان، نوم اور اغما ہم پڑھ چکے ہیں، یعنی 6 گزر گئے. آج 7واں وہ سبب سماوی پڑھیں گے، وہ امر سماوی جو عارض ہوتا ہے اہلیت پر بھائی. تو 7ویں چیز جو عارض ہوتی ہے اہلیت کو وہ رقیت ہے، یعنی غلامی بھائی. تو کہتے ہیں ورق اور رقیت ہے، عطف علی ما قبلہ یا عطف ہے ما قبل پر بھائی، یعنی اس کا عطف یا تو اغما پر کر لیجئے جو قریب والا ہے، یا جو اول تھا سب سے پہلے یعنی صغر اس پر عطف کر سکتے ہیں، درمیان والوں پر عطف نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ قریب والا اس لیے کیونکہ وہ اس کے قریب ہے، اس پر بھی عطف جائز، اور اول پر اس لیے کیونکہ وہ اصل ہے بھائی. تو کہتے ہیں والرق عطف علی ما قبلہ، رقیت کی جو ہے یہ عطف ہے ما قبل پر، وہو عجز حکمی اور وہ عجز حکمی ہے، حکمی عاجزی ہے بھائی. غلام تصرفات وغیرہ کا مالک نہیں، اس کی قدرت اسے نہیں، ان تصرفات سے وہ عاجز ہے، اور یہ عجز کس قسم کا ہے؟ حکمن ہے، یعنی حکمی عجز ہے جس کا شریعت نے حکم لگایا. کیا کیا ہے؟ شریعت نے حکم لگایا ہے کہ یہ ان تصرفات سے عاجز ہے بھائی. ظاہر کے اعتبار سے نہیں، ظاہر کے اعتبار سے تو ہو سکتا ہے وہ طاقت میں اور جسم میں آزاد کی بنسبت بڑھا ہوا ہو، زیادہ طاقتور ہو، بڑے جسم والا ہو، لیکن تو یہ ظاہر کے اعتبار سے نہیں، بلکہ یہ عجز کس قسم کا ہے؟ حکمی ہے، یعنی شریعت نے حکم لگایا ہے. کہتے ہیں وہ ہوا عجز حکمی، وہ عجز حکمی ہے ای بحکم الشرع یعنی شریعت کے حکم سے ہے. وہ ہوا عاجز لا یقدر علی التصرفات، اور وہ عاجز ہے، ایسا عاجز ہے جو قادر نہیں ہے تصرفات پر. وَإِن كَانَ بِحَسَبِ الْحِسِّ أَقْوَى وَأَجْسَمَ مِنَ الْحُرِّ، اگرچہ وہ ظاہر کے اعتبار سے، بِحَسَبِ الْحِسِّ اگرچہ وہ ظاہر کے اعتبار سے أَقْوَى وَأَجْسَمَ مِنَ الْحُرِّ، زیادہ قوت والا ہو اور زیادہ جسم والا ہو، مِنَ الْحُرِّ آزاد کے مقابلے میں. حس یاد رکھیے، حس عام جو کتابوں میں حس اور محسوس کا لفظ ہے، اس سے وہ چیز جو آنکھوں سے دکھائی دے بھائی. تو حس کا کیا معنی میں نے کیا؟ ظاہر کے بھائی، جو یعنی آنکھوں سے دکھائی دے. شرع جزاء علی الکفر، تو یہ ایسا عجز حکمی ہے، شرع جزاء علی الکفر، جو مشروع ہوا ہے بطور جزا کے کفر پر، کفر پر بدلے کے طور پر، جزا اور سزا کے طور پر یہ مشروع ہوا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ لِأَنَّ الْكُفَّارَ اسْتَنْكَفُوا عِبَادَةَ اللَّهِ تَعَالَى، اس لیے کیونکہ کفار نے عار سمجھا اللہ کی عبادت میں، کفار نے تکبر کیا، اللہ کی عبادت نہیں کی، اللہ کی عبادت میں انہوں نے عار سمجھا. فَجَعَلَهُمُ اللَّهُ تَعَالَى عَبِيدَ عَبِيدِهِ، تو اللہ نے ان کو اپنے بندوں کے بندے بنا دیا، اور وہ اللہ کا بندہ بننا تو انہوں نے پسند نہیں کیا، تو اللہ نے ان کو اپنے بندوں کے بندے بنا دیا، ان کے غلام بنا دیا بھائی. تو وَهَذَا فِي الْأَصْلِ، اور یہ اصل کے اعتبار سے ہے، اَيْ اَصْلِ وَضْعِهِ وَابْتِدَائِهِ، بتلایا الاصل کے اندر الف لام عوض ہے مضاف الیہ سے بھائی،
یہ اصل میں ہے. کیا معنی اصل میں؟ ای اصل وضعه و ابتداء, اپنی اصل وضع اور ابتدا کے اعتبار سے ہے یہ غلامی, یعنی یہ ابتدا کے اعتبار سے یہ جزا ہے کفر پر, سزا ہے کس چیز پر؟ کفر پر. اذ الرقیت لا ترد ابتداء الا علی الکفار, اس لیے کیونکہ غلامی یہ وارد نہیں ہوتی ابتدا میں شروع میں الا علی الکفار, مگر کس پر؟ یہ صرف کفار پر ہی آتی ہے. ثم بعد ذلک, پھر اس کے بعد, وان اسلم بقی علیہ, اگر وہ مسلمان ہو جائے تو بھی اس پر باقی رہتی ہے. وعلی اولادہ, اور اس کی اولاد پر بھی. ولا ينفق عنہ ما لم يعتق, اور جب تک وہ اور اسے جدا نہیں ہوتی جب تک وہ آزاد نہ ہو جائے. اصلاً یہ ابتداءً کس وجہ سے آتی ہے؟ غلامی. کوئی شخص غلام کیوں ہے؟ کفر کی وجہ سے. کفر کی وجہ سے بھائی مسلمانوں نے دعوت دی, وہ اسلام قبول نہیں کرتے, تو مسلمان کیا, جہاد ہوا, لڑائی ہوئی, جو قابو میں آئے ان کو کیا کر لیا؟ غلام بنا لیا. تو یہ غلام کیوں بنایا؟ کفر کی وجہ سے ان کو غلام بنایا گیا. تو اصل میں یہ سزا ہے کفر کی بھائی. ہاں بعد میں چاہے وہ مسلمان بھی ہو جائے پھر بھی یہ اسی طرح غلام ہی رہے گا, یہ بھی اور اس کی اولاد بھی, حکم شرعی بن گیا یہ بھائی. اب جی سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں باقی کفار جو مسلمانوں کو پکڑ لیں اور ان کو غلام بنا لیں بھائی وہ ظلم کر رہے ہیں, یہ درست نہیں ہے بھائی, شرعاً ان کا یہ عمل درست نہیں ہے. لہذا وہ مسلمان اگر پھر ہاتھ آئیں گے تو وہ غلام نہیں ہوں گے بلکہ ان کو وہ پھر آزاد وہ مسلمان ہیں بھائی. کل خراج, جیسے کس کی طرح, جیسے کہ خراج ہے. لا یسقط ابتداء الا علی الکافر, وہ ثابت نہیں ہوتا ابتداء میں مگر کافر پر ہی. خراج کس پر آتا ہے؟ مسلمانوں نے ایک علاقے کو فتح کیا اور کفار سے ان کی زمینیں نہیں لیں, انہی کے پاس رہنے دیں اور ان پر خراج لگا دیا, تو یہ زمینیں خراجی ہو گئیں. تو ابتداء خراج کس پر آیا؟ کفار. پھر اب چاہے مسلمان بھی وہ زمینیں خرید لیں وہ خراجی ہی رہیں گی. تو یہ ابتداء وہ کافر پر آیا تھا, بقاء اس میں کافر کے پاس ہونا ضروری نہیں. یہ معنی ہے جیسے خراج جو ہے لا یسقط ابتداء الا علی الکافر, وہ ابتداء میں ثابت نہیں ہوتا مگر کافر پر ہی. ثم بعد ذلك ان اشترى المسلم ارض خراج بقي الخراج على حاله ولا تغير, پھر اس کے بعد اگر خرید لے مسلمان اس خراجی زمین کو تو خراج باقی رہے گا اپنے حال پر اور بدلے گا نہیں. ولیہ اشار بقوله, اور اسی کی طرف اشارہ کیا مصنف نے اپنے اس قول کے ذریعے. لیکنه في البقاء صار من الامور الحكميه, لیکن یہ جو رقیت ہے بقا کے اعتبار سے صار من الامور الحکمیت, یہ کس میں سے ہو گئی؟ امور حکمیہ میں سے. یعنی ای صار فی البقاء حکم من احکام الشرعیہ, یہ بقا کے اعتبار سے شرعی احکام میں سے ایک حکم بن گیا. من غیر ان یراعا فیہ معنی الجزاء, بغیر اس کے کہ اس میں رعایت رکھی جائے جزا کے معنی کی. ابتدا میں یہ جزا کے معنی کے اعتبار سے آیا, بعد میں چاہے وہ مسلمان بھی ہو جائے اب یہ حکم شرعی بن گیا, اب اس میں جزا کی رعایت نہیں ہے. بھی یصیر المرء عرضۃ للتملک والابتذال, اور اس کے ذریعے انسان کوئی آدمی ہو جاتا ہے عرضۃ, عرضا کہتے ہیں نشانہ ہدف بھائی, اس کے ذریعے انسان جو ہے نشانہ بن جاتا ہے للتملک, تملک کا بھائی کہ اس کا مالک بنا جائے. والابتذال اور خرچ کرنے کا, نشانہ بنتا ہے کس چیز کا؟ یعنی مملوک بننے کا, اور ابتذال یعنی مبتذل ہونے کا نشانہ بنتا ہے. اب یہ بھائی جیسے مال ہے, مال کو خرچ کیا جاتا ہے, انسان ہے خرچ کرنے والا اور مال کیا ہے جس کو خرچ کیا جاتا ہے, تو یہ بھی اسی طرح یہ بھی مملوک ہونے کا اور خرچ کرنے کا یعنی مبتذل ہونے کا یہ نشانہ بن گیا. اب یہ مملوک بھی بنے گا اور مبتذل بھی بنے گا, سمجھ میں آیا؟ تو اس کے ذریعے انسان جو ہے نشانہ بنتا ہے یعنی محل بنتا ہے. نشانہ بننے کا کیا معنی؟ محل. اس کے ذریعے کوئی آدمی جو ہے وہ محل بن جاتا ہے تملک کا بھی اور ابتذال کا بھی. اے بسبب ہذا الرق یصیر العبد محلا لکونہ مملوکا و مبتذلا, یعنی اس رقیت کی وجہ سے کوئی عبد جو ہے وہ بن جاتا ہے محل. لکونی ہی مملوک ان و مبتذل, مملوک اور مبتذل ہونے کا محل وہ بن جاتا ہے.
والعرزۃ فی الاصل. عرزہ کس کو کہتے ہیں؟ میں نے بتایا نشانہ اور ہدف مراد محل ہے. اصل میں کسے کہتے ہیں؟ وہ بتلا رہے ہیں کہتے ہیں والعرزۃ فی الاصل, اور عرزہ جو ہے اصل کے اندر خرقۃ القصابی, وہ قصاب کا وہ کپڑا ہے بھائی, کپڑے کا ٹکڑا بھائی. قصاب تو جانتے ہیں بھائی جو وہ گوشت بیچنے والا ہے, اس کا وہ کپڑے کا ٹکڑا ہے. اللتی یمسح بها دسومت یدہ, جس کے ذریعے وہ پونچھتا ہے دسومت یدہ اپنے ہاتھوں کی چربی کو بھائی. دسومت کس کو کہتے ہیں؟ چربی کو کہتے ہیں. تو گوشت میں جو چربی ہوتی ہے ہاتھوں پہ لگی ہوتی ہے, جس کپڑے کے ذریعے وہ قصاب ہاتھوں کو صاف کرتا ہے اس کو اصل وہ ہے عرضہ اصل میں. وہ ہوا وصف لا يتجزو, اور یہ ایسا وصف ہے جو تقسیم نہیں ہوتا. یہ رقیت ایسا وصف ہے لا يتجزو جو تقسیم کو قبول نہیں کرتا. ثبوتاً و زوالاً, ثبوت اور زوال کے اعتبار سے, نہ ثبوت کے اعتبار سے یہ تقسیم کو قبول کرتا ہے اور نہ زوال کے اعتبار سے. ثبوت کے اعتبار سے یہ کہ مجاہدین گئے ایک جگہ پر قبضہ کیا اور وہاں کے رہنے والوں کو کہا نصف نصف تم میں سے غلام ہے, اور نصف ہر آدمی کا نصف غلام ہے اور نصف آزاد. نہیں بھائی ایسا نہیں ہو سکتا, ثبوت کے اعتبار سے بھی اس میں تقسیم نہیں ہو سکتی, یا تو پورا غلام ہوگا یا پورا ہی غلام نہیں. اور زوال کے اعتبار سے بھی اس کے اندر تجزی اور تقسیم نہیں, یعنی ایک شخص جو ہے وہ پورا غلام تھا, اب اس سے آدھی غلامی ختم ہو جائے اور آدھی غلامی رہے یہ نہیں ہو سکتا, بلکہ یا تو پوری رہے گی یا پوری ختم ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ مانا ہے کہ یہ تقسیم کو قبول نہیں کرتا ثبوت اور زوال کے اعتبار سے. لِأَنَّهُ حَقُّ اللَّهِ تَعَالَى, اسی کیونکہ یہ اللہ کا حق ہے بھئی, یہ اللہ کا حق ہے. کیونکہ یہ کس وجہ سے آئی تھی؟ غلامی کفر کی سزا کے طور پر آئی تھی نا, تو یہ اللہ کا حق ہے. فَلَا يَسِحُ أَن يُوصَفَ الْعَبْدُ بِكَوْنِهِ مَرْقُوقَ الْبَعْضِ دُونَ الْبَعْضِ, بس یہ صحیح نہیں ہے کہ موصوف کیا جائے غلام کو کہ وہ اس کا کچھ حصہ تو مرقوق ہو, یعنی اس میں رقیت ہو اور کچھ میں نہ ہو. بخلاف الملک اللازم له, بخلاف اس ملکیت کے جو اس کے ساتھ لازم ہے. رقیت کے اندر تو تقسیم نہیں, لیکن رقیت کے ساتھ کیا لازم ہے؟ غلامی, وہ ملک ملکیت, وہ مملوک ہوگا. اس ملکیت کے اندر جو اس رقیت کے ساتھ لازم ہے اس میں تقسیم ہو سکتی ہے. تو یاد رکھیے رقیت میں بالاجماع تقسیم نہیں, اور ملکیت میں بالاجماع تقسیم ہے. رقیت میں بالاجماع تقسیم نہیں, وہ تقسیم کو قبول نہیں کرتا, اور ملکیت میں بالاجماع تقسیم ہے بھائی. مثلا آپ اور زید مل کے گاڑی خرید لیتے ہیں بھائی, تو تقسیم آپ کا حصہ نصف ہے یا نہیں بھائی؟ تو اسی طرح بھائی, تو یہاں ملکیت میں تقسیم آ سکتی ہے. تو کہتے ہیں بخلاف الملک اللازم له, بخلاف اس ملکیت کے جو اس کے ساتھ لازم ہے. فإنه حق العبد, کیونکہ وہ بندے کا حق ہے وہ غلام. یہ ملکیت رقیت تو اللہ کا حق تھا, اس میں تقسیم نہیں, اور یہ ملکیت یہ کس کا حق ہے؟ بندے کا, اس میں تقسیم ہے. فإنه حق العبد, یہ بندے کا حق ہے. یہ ملکیت یوصف بالتجزی زوالا و ثبوتا, یہ موصوف ہوتی ہے تقسیم کے ساتھ زوالن بھی اور ثبوتن, زائل کرتے ہوئے بھی اس میں تقسیم آ سکتی ہے اور ثابت کرتے ہوئے بھی ملکیت میں تقسیم آ سکتی ہے. فإن الرجل لو باع عبده من اثنين, بے شک اگر بیچا ایک آدمی نے عبده اپنے غلام کو, من اثنين کتنے پر بیچا؟ دو آدمیوں پر بیچا, یعنی مشتری دو ہیں, اس نے اپنا غلام ان دو کے ہاتھ بیچ دیا, انہوں نے مل کر خریدا, جاز بالاجماع, تو یہ بالاجماع جائز ہے. ولو باع نصف العبد, اور اگر بیچا اس نے نصف العبد, نصف غلام کو, آدھے کو بیچا ہی نہیں, صرف کتنے کو بیچا؟ آدھے کو. یبقى الملك له في النصف الاخر بالاجماع, تو باقی رہے گی اس کی ملکیت دوسرے نصف کے اندر بالاجماع. دیکھو معلوم ہوا ملکیت جو ہے وہ زوالن اور ثبوتن دونوں اعتبار سے تقسیم کو قبول کر لیتی ہے. وہ عام من الرق, اور یہ ملکیت عام ہے رقیت سے,
ہر غلام مملوک ہے لیکن ہر مملوک غلام نہیں، کتاب آپ کی مملوک، قلم آپ کا مملوک، تو مملوکیت عام ہے لیکن رقیت عام نہیں بھائی، تو ہر غلام تو مملوک ہے لیکن ہر مملوک غلام نہیں۔ تو کہتے ہیں وہو عام من الرقی، ملکیت عام ہے رقیت سے، اس قد یوسف بھی غیر الانسان من العروض دون الرقی، اس لیے کیونکہ اس کے ساتھ موصوف کیا جاتا ہے انسان کے علاوہ کو بھی، یعنی ملکیت کے ساتھ اس کے ساتھ، یعنی مملوک ہونے کے ساتھ موصوف کیا جاتا ہے انسان کے علاوہ کو بھی، من العروض سامان میں سے، دون الرق نہ کہ رقیت، اس کے ساتھ موصوف نہیں ہوتا سامان وغیرہ، کل عتق الذی ہوا ضدہ، جیسے کہ آزادی جو اس کی ضد ہے، فإنه ایضا لا یقبل التجزیہ، وہ بھی تقسیم کو قبول نہیں کرتی، وہو قوۃ حکمیت یسیر بها الشخص اہلا للمالکیت والولایت من الشہادۃ والقضاء۔ اب عتق کی تعریف کر رہے ہیں بھائی، عتق جو ہے وہ قوت حکمیہ ہے، عتق کیا ہے، آزادی کیا ہے بھائی، رقیت عجز حکمی تھا تو اس کی ضد عتق وہ بھی کیا ہے، قوت حکمیہ ہے، یسیر بها الشخص اہلا للمالکیت، اس کے ذریعے کوئی شخص جو ہے وہ اہل بن جاتا ہے مالک ہونے کا، والولایتی من الشہ، اور ولایت کا اہل بن جاتا ہے، من الشہادت والقضاء ونحوہ، یعنی کہ شہادت اور قضاء اور اس جیسی چیزیں، شہادت بھی ولایت، ولایت اس کو کہتے ہیں کہ دوسرے پر ایک شخص کا قول نافذ ہوتا ہو، دوسرا چاہے قبول کرے یا نہ کرے، دوسرا قبول کرے یا نہ کرے، ولایت کا کیا معنی ہوتا ہے کہ اس کا اس پر قول نافذ ہوگا بھائی، صورت سمجھ میں آگئی بھائی، دوسرا قبول کرے یا قبول نہ کرے اس پر وہ قول نافذ ہوتا ہو ولی کا، یہ ہے ولایت بھائی۔ اب شہادت بھی ولایت کی قبیل سے ہے کیونکہ گواہی دے گا، تو گواہی کی وجہ سے وہ دعویٰ مدعا علیہ پر ثابت ہو جائے گا، یعنی اس پر لازم ہو جائے گا بھائی، چاہے وہ قبول کرے چاہے قبول نہ کرے۔ اسی طرح قضا، فیصلہ کرنا، قاضی بننا بھائی، یہ فیصلہ قضا بھی ولایت کی قبیل سے ہے، قاضی کا فیصلہ سب پر نافذ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا بھائی، نافذ ہوتا ہے۔ تو یہ جو عتق آزادی ہے اس کی وجہ سے انسان میں شہادت اور قضا کی اہلیت آتی ہے بھائی، غلام نہ شہادت کا اہل، اس کی گواہی درست نہیں، قبول نہیں، اور نہ قضا کا بھائی، وہ قاضی بننے کا اہل بھی نہیں، اور اس جیسی اور چیزیں۔ کل عتق الذی ہوا ضدہ فإنه ایضا لا یقبل التجزیہ، یاد رکھیے یہ کل عتق الذی ہوا ضدہ یہ متن ہے بھائی، کل عتق الذی ہوا ضدہ یہ سارا متن ہے بھائی، وقد الاعتاق عندهما، اور اسی طرح آزاد کرنا بھی ہے صاحبین کے نزدیک، صاحبین نے کہا تھا عتق میں، یعنی جس طرح رقیت تقسیم کو قبول نہیں کرتی اسی طرح آزادی جو ہے وہ بھی تقسیم کو قبول نہیں کرتی، اور اعتاق آزاد کرنا وہ بھی اسی طرح ہے، وہ تقسیم کو قبول نہیں کرتا صاحبین کے نزدیک۔ یاد رکھیے امام صاحب اور صاحبین کا اختلاف ہے، امام صاحب فرماتے ہیں اعتاق تقسیم کو قبول کر لیتا ہے، صاحبین فرماتے ہیں اعتاق بھی عتق کی طرح ہے، یہ تقسیم کو قبول نہیں کرتا۔ تو امام صاحب کا کیا مذہب، اعتاق تقسیم کو قبول کرتا ہے، اور صاحبین فرماتے ہیں اعتاق تقسیم کو قبول نہیں کرتا۔ وجہ اس کی یہ کہ اعتاق کی تعریف میں اختلاف ہے، امام صاحب فرماتے ہیں اعتاق نام ہے ازالہ ملکیت کا، امام صاحب کیا فرماتے ہیں اعتاق نام ہے ازالہ ملکیت کا، ملکیت کو زائل کرنا، اور ملکیت تقسیم کو قبول کرتی ہے یا نہیں کرتی، تقسیم کرتی ہے، تو زوالن بھی اور ثبوتن بھی، لہذا یہاں تقسیم آ سکتی ہے۔ جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ اعتاق نام ہے ازالہ رقیت کا، اعتاق نام ہے کس چیز کا، ازالہ رقیت کا، اور رقیت نہ زوالن اور نہ ثبوتن کسی بھی طرح بھی وہ تقسیم کو قبول نہیں کرتی بھائی، صورت اختلاف سمجھ میں آ گیا۔ امام صاحب کے نزدیک اعتاق آزاد کرنا یہ کس چیز کا نام ہے،
ازالہ ملک کا، اور ملکیت تو آپ پڑھ چکے ہیں، ملکیت بالاجماع تقسیم کو قبول کرتی ہے، تو ازالہ ملکیت بھی تقسیم کو قبول کرے گا، جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ اعتاق کس چیز کا نام ہے؟ ازالہ رقیت کا، اور رقیت نہ زوالن تقسیم کو قبول کرتی ہے اور نہ ثبوتن بالاجماع، آپ پڑھ چکے ہیں بھائی، تو لہذا اعتاق بھی تقسیم کو قبول نہیں کرے گا. اور اسی طرح اعتاق ہے صاحبین کے نزدیک عند ابی یوسف و محمد رحمہم اللہ ایضا لا یتجزو، یعنی صاحبین رحمہم اللہ کے نزدیک یہ بھی تقسیم کو قبول نہیں کرتا اعتاق، یعنی لان الاعتاق اثبات العتق، اس لیے کیونکہ اعتاق جو ہے وہ کس چیز کا نام ہے؟ اثبات عتق. وہی بات ہے، اس میں نے کیا کہا؟ ازالہ رقیت، یہ اثبات عتق ہی تو ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیونکہ اعتاق جو ہے وہ اثبات عتق کا نام ہے، فالعتق اثرہ، تو عتق آزادی جو ہے اعتاق کا اثر، آزاد کریں گے تو کیا آ جائے گی؟ آزادی. تو اعتاق ہوا مؤثر اور عتق کیا ہوئی؟ آزادی. اس کا آزاد کرنا ہے مؤثر اور آزادی ہے اس کا اثر. آزاد کریں گے تو کیا ہو جائے گا؟ آزاد. تو آزاد کرنا ہوا مؤثر اور آزادی ہوئی اس کا اثر. تو کہتے ہیں لیان، اب دیکھیے یاد رکھیے، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اگر انہوں نے کیا کہا، صاحبین کا کیا مذہب ہے کہ جس طرح عتق جو ہے تقسیم کو قبول نہیں کرتا، اسی طرح اعتاق بھی تقسیم کو قبول نہیں کرتا، تقسیم کو قبول نہیں کرتا. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اعتاق ہے مؤثر اور عتق ہے اثر. تو یہاں تین صورتیں بنتی ہیں. مثلا اپنے غلام کا بعض کوئی شخص آزاد کرتا ہے، کیا کرتا ہے؟ توجہ ہے سبق کی طرف. کوئی شخص اپنے غلام کا کچھ حصہ آزاد کرتا ہے، مثلا نصف کرتا ہے، نصف آزاد کرتا ہے، تو تین صورتیں ہیں. یا تو سارا غلام آزاد ہوگا، ایک احتمال یہ، یا ذرا بھی نہیں آزاد ہوگا، دوسرا احتمال یہ، یا تیسرا احتمال یہ کہ وہی بعض آزاد ہوگا اور بعض آزاد نہیں. تین ہی احتمال بنتے ہیں نا. اگر یہ کہا جائے کہ سارا غلام آزاد ہو جائے گا، بھائی اس نے تو کیا بعض کو اور ہو گیا کیا سارا، تو دیکھیے بعض کے اندر تو اس نے اعتاق، بعض میں تو اعتاق یعنی مؤثر تھا، وہاں تو عتق آنا چاہیے، اور باقی بعض کے اندر تو اعتاق نہیں تھا، وہاں اعتاق نہیں، تو وہاں بھی عتق یعنی اثر آ گیا بغیر مؤثر کے. وہ بعض جو جہاں اعتاق یعنی مؤثر نہیں ہے، وہاں پر بھی کیا آ جائے گا؟ اثر، اور اثر بغیر مؤثر کے نہیں آ سکتا. تو پہلی صورت تو درست نہیں. دوسری صورت کہ بعض کو آزاد کرتا ہے اور کچھ بھی آزاد نہیں ہوتا، تو اس صورت میں بھی خرابی کہ مؤثر آ جائے گا اور اثر نہیں آئے گا. تیسری صورت جو ہے کہ مؤثر بعض میں ہے تو اثر میں بھی، اثر بھی بعض ہی کے اندر آئے، تو اس صورت میں پھر عتق کے اندر کیا آ جائے گی؟ تقسیم آ جائے گی، حالانکہ عتق کے اندر تو تقسیم نہیں آ سکتی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ لہذا وہ کہتے ہیں جس طرح عتق کے اندر تقسیم نہیں، اسی طرح اعتاق کے اندر بھی تقسیم نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ تو کہتے ہیں لأن الاعتاق اثبات العتق، کیونکہ اعتاق جو ہے وہ آزادی کو ثابت کرنا ہے، فالعتق اثرہ، پس آزادی اس اعتاق کا اثر ہے. فلو کان الاعتاق متجزیا، پس اگر اعتاق متجزی ہو یعنی تقسیم کو قبول کرنے والا ہو، واعتق البعض، اور اس شخص نے، واعتق البعض، اور آزاد کیا گیا بعض کو، فلا یخلو اما ان یثبت العتق فی الکل، یا تو عتق ثابت ہوگا کس کے اندر؟ کل میں. فیلزم الاثر بدون المؤثر، تو لازم آئے گا اثر بغیر مؤثر کے. او لم یثبت العتق فی شیء، یا عتق ثابت نہیں ہوگا کسی بھی چیز میں، یعنی سرے سے غلام آزاد ہی نہیں ہوگا. فیلزم المؤثر بدون الاثر، تو لازم آئے گا مؤثر بغیر اثر کے. او یثبت العتق فی البعض، یا ثابت ہوگی آزادی بعض کے اندر. فیلزم تجزی العتق، تو لازم آئے گی عتق تجزی، اور عتق تجزی تو جائز نہیں، درست نہیں. وہذا معنی قوله، اور یہ معنی ہے مصنف کے قول کا، لئلا یلزم الاثر بدون المؤثر، تاکہ لازم نہ آئے اثر بغیر مؤثر کے، او المؤثر بدون الاثر،
وہ لازم نہ آئے مؤثر بغیر اثر کے او تجز العتق یا لازم نہ آئے آزادی کی تقسیم بھائی. وفی بعض النسخ لم یوجد قوله او تجز العتق, یہ جو متن میں آیا نا او تجز العتق, بعض نسخوں کے اندر کہتے ہیں یہ ماتن کا قول نہیں ملتا او تجز العتق, وہاں صرف اتنی عبارت ہے اللہ یلزم الاثر بدون المؤثر او المؤثر بدون الاثر, تو بعض نسخوں میں صرف اتنا ہے. وتحریره لا يخلو عن تمحل, اور ان نسخوں کی تحریر جو ہے وہ خالی نہیں ہے تکلف سے بھائی, یہ لفظ ضرور چاہیے متن کے اندر بھائی, اس کے بغیر بات پوری نہیں ہوتی, لہذا جن نسخوں کے اندر یہ لفظ نہیں ہے ان نسخوں کی تحریر وہ تکلف سے خالی نہیں ہے. وقال ابو حنیفہ رحم اللہ, اور امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں وہ تکلف سے خالی نہیں ہے, یعنی وہاں کچھ نہ کچھ تکلف کرنا پڑے گا ورنہ بات پوری ہوتی ہی نہیں اس کے بغیر. وقال ابو حنیفہ رحم اللہ, اور امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں انہ ازالت الملکی, کہ اعتاق کس چیز کا نام ہے؟ ازالہ ملکیت کا نام ہے. وہ متجزی ان, وہ تقسیم کو قبول کرتا ہے. لا اسقاط الرق, یہ اعتاق جو ہے وہ فرماتے ہیں رقیت کے اسقاط کا نام نہیں ہے, اور اثبات العتق یا یہ آزادی کو ثابت کرنے کا نام نہیں ہے. حتی یتجہ ما قلتم, یہاں تک کہ متوجہ ہو وہ جو آپ نے کہا, وہ اعتراض متوجہ ہو جو آپ نے یا آپ کا قول متوجہ ہو. بھئی انہوں نے کہا نا کہ اعتاق میں بھی تجزی نہیں, کیونکہ اگر اعتاق میں تجزی مانو گے تو عتق میں بھی تجزی ماننا پڑے گی, اور عتق تو بل اجماع تجزی کو قبول نہیں کرتا. امام صاحب فرماتے کہ نہیں بھائی, آپ نے اعتاق کی تعریف دوسری کی, اعتاق ازالہ رقیت کا نام نہیں ہے بلکہ یہ ازالہ ملک کا نام ہے, اور ازالہ ملک تقسیم کو قبول کر لیتا ہے تو اعتاق بھی, لہذا اعتاق ازالہ ملک کا نام ہے تو وہ تقسیم کو قبول کرے گا. اور یہ نہ تو اسقاط رقیت کا نام ہے نہ اثبات عتق کا نام ہے. توجہ ہے, اثبات عتق کیا معنی؟ آزادی ثابت کرنا, اور ازالہ رقیت کیا معنی؟ غلامی کو ختم کرنا. تو یہ جو ہے یہ اعتاق یہ نہ تو ازالہ رقیت کا نام ہے نہ اثبات عتق کا نام ہے, بلکہ یہ اعتاق کس چیز کا نام ہے؟ ازالہ ملک کا نام ہے. وقال ابو حنیفہ رحم اللہ, امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں انہ ازالت الملک وہ متجزی ان, کہ یہ ازالہ ملک ہے اور یہ تقسیم کو قبول کرتا ہے. لا اسقاط الرق او اثبات العتق حتی یتجہ ما قلتم, یہ نہ تو رقیت کا اسقاط ہے اور نہ عتق آزادی کا اثبات ہے یہاں تک کہ متوجہ ہو وہ جو آپ نے کہا. وذلک لان المعتق لا يتصرف الا فيما هو خالص حقه, اس لیے کیونکہ آزاد کرنے والا وہ تصرف نہیں کرتا مگر اس چیز کے اندر جو اس کا خالص حق ہے, وہ خالص جو اس کا حق ہے آزاد کرنے والا صرف اس میں تصرف کر رہا ہے, اور آزاد کرنے والے کا حق کس چیز میں ہے؟ اس کی مملوکیت کے ملک کے اندر ہے, رقیت کے اندر اس کا حق, کیونکہ ابھی آپ نے پڑھا رقیت کس کا حق ہے؟ یہ اللہ کا حق ہے کیونکہ یہ مشروع ہوئی ہے کفر کی سزا کے طور پر بھائی. تو ماں جو آزاد کرنے والا ہے وہ صرف اپنے حق میں تصرف کر رہا ہے, اور رقیت تو اس کا حق نہیں, وہ تو اللہ کا حق ہے. تو پھر یہ کس چیز اس کا حق کیا ہے؟ ملک ہے, اور ملک کے اندر وہ ازالہ کر رہا ہے, اور ملک کے اندر تو تقسیم بل اجماع جائز ہے. لئن المعتق لا يتصرف الا فيما هو خالص حقه, کیونکہ آزاد کرنے والا وہ تصرف نہیں کرتا مگر اس چیز کے اندر جو خالص اسی کا حق ہے. وحقه هو الملك القابل للتجزي, اور اس کا حق وہ ملکیت ہے جو قبول کرنے والا ہے تجزی کو, جو تجزی کو تقسیم کو قبول کر لیتا ہے, یعنی اس میں اس کی صلاحیت ہے. دون الرق والعتق, نہ کہ غلامی اور آزادی. الذي هو حق الله تعالى, جو وہ اللہ کا حق ہے. ولكن بازاله الملك يزول الرق, لیکن ازالہ ملک سے رقیت بھی زائل ہوگی. وبزواله يثبت العتق, اور ازالہ رقیت سے زوال رقیت سے یثبت العتق, آزادی ثابت ہوگی. عقیبہ
اس کے پیچھے اس کے بعد بے واسطت ان واسطے سے. تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ اعتاق اصل میں ہے ازالہ ملک کا نام، اور ازالہ ملک آئے گا تو ساتھ ہی کیا آ جائے گی؟ زوال رقیت بھی اور ثبوت عتق بھی ساتھ آئے گا، لیکن وہ واسطے کے ساتھ آ رہا ہے، بغیر واسطے کے نہیں آ رہا. کشراء القریب یکون اعتاقا بواسطۃ الملک، جیسے قریبی عزیز کو خریدنا یہ اعتاق ہے، لیکن بواسطۃ الملک، کس کے واسطے سے؟ ملک کے واسطے سے ہے. تو یہاں بھی اسی طرح واسطے کے ذریعے ایک چیز آ رہی ہے. والرق ينافي مالكيه المال لقيام المملوكيه، اور غلامی جو ہے وہ منافی ہے کہ مال کے مالک ہونے کے، لقيام المملوكيه فيه، بوجہ اس میں مملوکیت کے قائم پائے جانے کے. بھائی غلام کسی چیز کا مالک نہیں بن سکتا، غلامی منافی ہے کس چیز کے؟ مملوک مال کی مالک ہونے کے منافی ہے، کیونکہ یہ مملوک ہے. تو یہ مملوک ہے اور کسی چیز کا مالک بھی بن جائے تو یہ مملوک بھی ہوا اور مالک بھی ہوا، ایک ہی چیز مملوک بھی ہے مالک بھی ہے، یہ تو نہیں ہو سکتا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی ورق ینافی مالکیت المال، اور رقیت جو ہے غلامی جو ہے وہ منافی ہے مال کے مالک ہونے کے. لقیام المملوکیت فیہ، بوجہ اس غلام میں مملوکیت کے قائم ہونے کے پائے جانے کے. حال اکون ہی مالن، اس حال میں کہ وہ غلام خود کیا ہے؟ مال ہے، تو وہ مملوک ہوا تو پھر دوسری چیز کا مالک کیسے بنے؟ فلا تجتمعان، پس یہ دونوں جمع نہیں ہو سکتے، یعنی مالکیت اور مملوکیت. لئن المالکیت سمت القدرتی والمملوکیت سمت العز، اس لیے کیونکہ مالکیت مالک ہونا یہ قدرت کی علامت ہے اور مملوک ہونا یہ عجز کی علامت ہے، اور یہ دونوں جمع نہیں ہو سکتی. بھائی وقیل فیہ بحث، اور کہا گیا ہے اس کے اندر بحث ہے، اس میں اس بات میں آپ نے کہا مالکیت اور مملوکیت جمع نہیں ہو سکتی ایک چیز میں، بھائی الگ الگ جہت سے کیوں نہیں جمع ہو سکتے؟ مالکیت ہو مالک ہو وہ اور جہت سے اور اعتبار سے، اور مملوک ہو اور اعتبار سے. جیسے ایک ہی شخص باپ بھی ہے بیٹا بھی ہے، باپ ہے اس اپنے بیٹے کی طرف نظر کرتے ہوئے اور بیٹا ہے اپنے باپ کی طرف نظر کرتے ہوئے، تو جہت بدل گئی. کہتے ہیں لئنہ لما لا یجوز ان یجتمعا فیہ، کیوں یہ جائز نہیں ہے کہ یہ دونوں جمع ہو جائیں اس غلام کے اندر، من جہتین مختلفتین، دو مختلف جہتوں سے. فالمملوکیت تکون فیہ من جہت المالیت، تو مملوکیت اس کے اندر جو ہے مالیت کی جہت سے ہوگی، مال ہونے کی جہت سے کہ وہ مال ہے، اس اعتبار سے مملوک ہے وہ غلام. والمالکیت من جہت الآدمیت، اور مالک ہونا آدمی ہونے کی جہت سے ہوگا کہ آدمی کیا ہوتا ہے؟ چیزوں کا مالک ہوتا ہے. حتی لا یملک العبد والمکاتب التصریہ، یہاں تک کہ مالک نہیں ہوگا. العبد والمکاتب التصریہ، غلام اور مکاتب وہ مالک نہیں ہوں گے کس چیز کے؟ تصری کے. تصری کا معنی ہے اختیار کرنا، پس سرا یسری سے ہے وہ، تو تصری کہتے ہیں اختیار کرنا، پسند کرنا، یعنی باندی کو پسند کرنا صحبت کے لیے. کس کے لیے؟ صحبت کے لیے، یعنی غلام کو صحبت کے لیے یا مکاتب کو صحبت کے لیے باندی کو اختیار کرنے کا حق نہیں ہوگا. بھائی مکاتب آپ نے پڑھا ہے کہ وہ مالک اس سے خدمت نہیں لے سکتا، وہ کس کی طرح ہوا؟ آزاد آدمی کی طرح، جائے گا پیسے کمائے گا اور لا کر مالک کو ادا کرے گا اور اپنے آپ کو آزاد کروائے گا. اب یہ مکاتب بیع و شراء میں مشغول ہے، تجارت کر رہا ہے، پیسے جمع کر رہا ہے، یہ اب کسی مثلا باندیوں کی بھی خرید و فروخت کر رہا ہے، غلاموں کی بھی خرید و فروخت کر رہا ہے، اب یہ کسی باندی کو رکھتا ہے صحبت کے لیے، یہ اس کے لیے جائز نہیں، یہ اس کے لیے جائز نہیں ہے. سورت سمجھ میں آگئے بھائی؟ کیونکہ یہ مالک ہونا، یہ غلام مالک نہیں ہو سکتا. بھائی
غلام مالک نہیں ہو سکتا، غلام کے پاس جو کچھ ہے وہ اس کے آقا کا ہے، اور مکاتب، مکاتب ابھی ان چیزوں کا مالک نہیں بنا، کیونکہ اگر وہ عاجز آ گیا تو یہ سارا کچھ آقا کا ہو جائے گا اور وہ پھر پہلے کی طرح غلام رہے گا بھائی، تو وہ چیزوں کا مالک نہیں ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئے؟ لہذا وہ کسی باندی کو اس لیے اختیار کر لے، پسند کر لے، یہ نہیں کر سکتا۔ یہ مانا ہے حتی لا یملک العبد والمکاتب التصریہ، یہاں تک کہ مالک نہیں ہوگا غلام اور مکاتب تصری کا۔ تصری کا کیا مانا؟ ایل اخذ بالسریتی، سریہ پکڑنا، سریہ رکھنا۔ بھائی سریہ کو رکھنا کیا مانا؟ سریہ اختیار کر لینا۔ کہتے ہیں وہی الامت التی بوعتہا واعددتہا للوطی، اور یہ وہ باندھی ہے جس کو آپ نے ٹھکانہ دیا ہو اور تیار کیا ہو صحبت کے لیے۔ وَإِنْ أَذِنَ لَهُمَا الْمَوْلَى بِذَلِكَ، اگرچہ آقا ان دونوں کو اس کی اجازت دے دے، آقا چاہے اجازت دے دے پھر بھی یہ باندھی نہیں رکھ سکتے صحبت کے لیے یہ دونوں۔ وَإِنَّمَا خَصَّ الْمُكَاتَبَ بِالذِّكْرِ، بھائی ماتن نے متن میں مکاتب کو خاص طور پہ کیوں ذکر کیا، حالانکہ مدبر کا بھی یہی حکم، مدبر وہ غلام جسے آقا نے کہا میرے مرنے کے بعد تو آزاد ہے، وہ بھی تصری نہیں کر سکتا، اس کا ذکر کیوں نہیں کیا؟ کہتے ہیں بھائی وجہ اس کی یہ کہ مکاتب جو ہے وہ آزاد آدمی کی طرح ہو جاتا ہے، تجارت وغیرہ کرنے لگتا ہے، آقا اس سے خدمت نہیں لے سکتا، تو اس میں وہم پڑتا تھا شاید وہ تصری کی اہلیت ہے اس کے اندر، وہ تصری کر سکتا ہے، لیکن بتلایا کہ وہ بھی نہیں کر سکتا، جب وہ نہیں کر سکتا تو مدبر بطریقے اولا تصری نہیں کر سکتا۔ وَإِنَّمَا خَصَّ الْمُكَاتَبَ بِالذِّكْرِ، اور خاص کیا ماتن نے مکاتب کو ذکر کے ساتھ، یعنی خاص طور پر مکاتب ہی کا ذکر کیا۔ مَعَ أَنَّ الْمُدَبَّرَ أَيْضًا كَذَلِكَ، باوجود اس کے کہ مدبر بھی اسی طرح ہے، لِأَنَّهُ صَارَ أَحَقَّ بِمُكَاتَبِهِ يَدًا، بھائی کیونکہ وہ زیادہ لائق ہوتا ہے اپنی کمائیوں کا، یدن باعتبار قبضے کے، مکاتب اپنی کمائیوں کا زیادہ حقدار ہوتا ہے باعتبار قبضے کے۔ بھائی مکاتب کے پاس جو کچھ ہے آقا اس سے لے سکتا ہے؟ نہیں نہیں، آقا اس سے نہیں لے سکتا۔ ہاں وہ آقا کو جو لا کر قسطیں ادا کر رہا ہے وہ تو خود دے رہا ہے، آقا غلام کے پاس جو کچھ ہوتا ہے کس کا ہوتا ہے؟ آقا، لیکن یہ مکاتب کے پاس جو کچھ ہے یہ قبضے کے اعتبار سے مکاتب ہی کا ہے، آقا اسے زبردستی نہیں لے سکتا بھائی۔ ہاں مآل میں آخر میں دیکھا جائے گا، اگر وہ سارا کچھ ادا کر دے گا تو جو بچے گا وہ اسی کا، اور اگر وہ نہیں کر سکا تو پھر سارا کچھ کس کا ہو جائے گا؟ آقا کا ہو جائے گا۔ صورت سمجھ میں ہے؟ تو قبضے کے اعتبار سے مکاتب اپنے مال کا مالک ہے، قبضے کے اعتبار سے۔ صورت سمجھ میں آگئے؟ تو وہاں پڑتا تھا کہ شاید وہ تصریح کر سکتا ہے، لیکن جب بتایا وہ بھی نہیں کر سکتا تو پھر مدبر بطریقے اولا نہیں کر سکتا۔ لِأَنَّهُ صَارَ أَحَقَّ بِمُكَاسَبِهِ يَدًا، اسی کیونکہ وہ زیادہ لائق ہوا اپنی کمائیوں کا باعتبار قبضے کے، فَيُوهِمُ ذَلِكَ جَوَازَ التَّصَرِّي، تو یہ بات وہم ڈالتی ہے تصریح کے جائز ہونے کی۔ فَأَزَالَ الْوَهْمَ بِذِكْرِهِ، تو ماتن نے اس وہم کو دور کر دیا اس کے ذکر سے۔ وَلَا تَصِحُ مِنْهُمَا حَجَّةُ الْإِسْلَامِ، اور صحیح نہیں ہے ان دونوں سے حج اسلام، یہ غلام سے بھی اور مکاتب، ان کی طرف سے حج اسلام صحیح نہیں، یعنی یہ حج اسلام یعنی حج ادا کریں تو فرض نہیں ادا ہوگا، نفل ہی ادا ہوگا۔ غلام اور مکاتب اگر کیا کریں؟ حج کریں، تو وہ حج فرض ادا نہیں ہوگا بلکہ نفل۔ وجہ یہ کہ غلام جو ہے اس کے سارے بدنی اور مالی نفعوں کا مالک آقا ہے، غلام کے سارے بدنی اور مالی نفعوں کا مالک آقا ہے، آقا ہے، تو لہٰذا جب ان چیزوں کا مالک آقا ہے تو غلام حج کرتا ہے تو بغیر قدرت کے کر رہا ہے، اور بغیر قدرت کے تو حج فرض ہے ہی نہیں بھائی۔ باقی جو زیادہ فقیر بھی کہتے ہیں، فقیر بغیر سوار، بغیر اس کے پاس کھانے پینے کو کچھ نہیں، لیکن وہ نکل پڑا حج پہ اور گیا اور جا کر حج کیا، کہتے ہیں اس کا حج فرض ہی ادا ہوگا۔
بھائی اس کا حج فرض کیوں ادا ہوگا؟ تو فقیر ادا کرتا ہے تو وہ اس کی طرف سے ہی ادا ہوگا بھائی، یہ آگے تفصیل آ رہی ہے شرح کے اندر بھائی. ولا تصح منهما حجۃ الاسلام، اور صحیح نہیں ہے مکاتب اور غلام کی طرف سے حج اسلام، حتی لو حج یقع نفلا، یہاں تک کہ اگر دونوں نے حج کیا تو وہ نفل ہوگا. وہ ان کان باذن المولا، اگرچہ آقا کی اجازت سے ہو پھر بھی نفل ہی ہوگا. لان منافعهما فيما سوى الصلاه والصيام تبقى للمولى، اس لیے کیونکہ ان دونوں کے جو نفع ہیں سوائے نماز اور روزے کے تبقى للمولى، یہ کس کے لیے باقی ہیں؟ مولا کے لیے باقی ہیں. ولا تكون لهما قدره على ادائه، اور ان دونوں کو قدرت ہی نہیں ہے حج کے ادا کرنے پر. بخلاف سمجھ میں آیا، قدرت تو ضروری ہے عبادت کی ادا کے لیے، تو ان میں قدرت ہی نہیں ہے اس حج کو ادا کرنے کی بھائی. بخلاف الفقیر اذا حج، بخلاف فقیر کے کہ جب اس نے حج کیا ثم استغنا، پھر اس کے بعد وہ مالدار ہوا، تو اس نے حج کس حالت میں کیا؟ فخر کی حالت میں. حیث یقع ما ادا عن الفرض، تو واقع ہوگا وہ جو اس نے ادا کیا ہے فرض سے، یعنی وہ فرض ہی ادا ہوگا. لان ملک المال ليس بشرط لذاته، اس لیے کیونکہ مال کی ملکیت اپنی ذات کے اعتبار سے یہ شرط نہیں ہے حج کے اندر. وانما شرط للتمكن عن الاداء، اور اس کی شرط لگائی گئی ہے ادا پر قادر ہونے کے لیے. مال کی شرط حج کے لیے اپنی ذات کے اعتبار سے یہ حج میں شرط نہیں ہے کہ مال کا مالک ہونا چاہیے انسان کو. ہاں جو شرط لگائی گئی ہے وہ صرف کس لیے ہے؟ تاکہ انسان ادا پر قادر ہو سکے بھائی، کیونکہ مال وغیرہ کے بغیر تو بہت مشکل ہو جائے گی اگر مال کے بغیر حج فرض قرار دے دیا جائے بھائی. تو ویسے مال اب ذات کے اعتبار سے اس میں حج مال کے مالک ہونے کی شرط نہیں ہے، اور جو شرط لگائی گئی ہے وہ صرف کس لیے؟ تاکہ انسان اس کی ادا پر قادر ہو جائے بھائی. بات سمجھ میں آئی سب کو کہ نہیں بھائی؟ ولا ينافي مالكيه غير المالك النكاح والدم، اور یہ رق غلامی جو ہے یہ منافی نہیں ہے مال کے علاوہ چیزوں کے مالک ہونے سے. مال کا تو مالک نہیں بن سکتا غلام، لیکن مال کے علاوہ جو چیزیں ہیں ان کا مالک بن سکتا ہے، ان کے یہ منافی نہیں ہے. کن نکاح والدم، جیسے کہ نکاح ہے اور خون ہے، وہ نکاح بھی کر سکتا ہے آقا کی اجازت سے، اور اپنے خون کا بھی مالک ہے بھائی غلام بھائی. فَإِنَّهُ مَالِكٌ لِلنِّكَاحِ، پس وہ غلام جو ہے وہ مالک ہے نکاح کا. لِأَنَّ قَضَاءَ شَهْوَةِ الْفَرْجِ فَرْضٌ، اس لیے کیونکہ شرمگاہ کی شہوت کو پورا کرنا یہ فرض ہے. وَلَا سَبِيلَ لَهُ إِلَى التَّسَرِّي، اور اس کے لیے کوئی راستہ نہیں تسری کا. تسری تو اس کے لیے اس راستہ ہی نہیں، تسری تو جائز ہی نہیں اس کے لیے، اگرچہ آقا اس کی اجازت دے دے پھر بھی، تو تسری کا تو کوئی راستہ نہیں ہے. فتعین النکاح، تو نکاح متعین ہوا قضاء شہوت کے لیے. ولکنہ موقوف علی رضا المولا، لیکن یہ نکاح موقوف ہے اس کے آقا کی اجازت پر. لان المہر یتعلق برقبتہ، اس لیے کیونکہ وہ جو مہر ہے اور بیوی کا وہ متعلق ہو جائے گا اس غلام کے رقبے سے، اس کی ذات سے. فیباع فیہ، تو اس میں اس کو بیچا جائے گا. وفی ذلک اضرار للمولا، اور اس کے اندر آقا کو ضرر دینا ہے. فلا بد من رضائی، لہذا آقا کی رضامندی ضروری ہے بھائی. دیکھیے غلام پر جو دین آتا ہے، یاد رکھیے اس دین کے دین میں اگر آقا اپنی طرف سے دے دے تو اچھی بات ہے، ورنہ پھر اس غلام کو پکڑ کر دین میں بیچا جاتا ہے اور اس دین کی ادائیگی کی جاتی ہے. تو یہاں پر بھی جب وہ نکاح کرے گا تو آقا کی اجازت ضروری، اس لیے کیونکہ جب نکاح کرے گا اس پر مہر آئے گا اور مہر دین ہے، اور دین کے اندر غلام کو کیا کیا جاتا ہے؟ بیچا جاتا ہے. تو اس میں بھی اگر آقا ادا نہیں کرے گا تو غلام کو بیچنا پڑے گا، اور بیچنے کی صورت میں آقا کا نقصان ہوگا کیونکہ اس کے ہاتھ سے غلام نکل جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے کہ اس میں آقا کا نقصان ہے. فلا بد من رضا، لہذا ضروری ہے آقا کی رضامندی. وقذا ہوا مالک لدمہ، اسی طرح غلام جو ہے وہ مالک ہے اپنے خون کا بھی. لانہ محتاج الى البقاء، اس لیے کیونکہ غلام محتاج ہے باقی اپنی بقا کا، غلام محتاج ہے اپنی بقا کا. بلا بقا الا بہ، اور بقا نہیں ہوگی مگر خون کے ذریعے ہی.
وَلِحَادَ لَا يَمْلِكُ الْمَوْلَىٰ اِتَلَافَ دَمِهِ، اسی وجہ سے آقا مالک نہیں ہے اس کے خون کو تلف کرنے کا، اس کے خون کو تلف کرنے، برباد کرنے کا، یعنی اس کو قتل کرنے کا مالک نہیں آقا. وَصَحَّ اِقْرَارُ الْعَبْدِ بِالْقِصَاصِ، اور صحیح ہے غلام کا اقرار کرنا قصاص کا. غلام کس چیز کا اقرار کر لے کہ میں نے فلاں کو جان بوجھ کر قتل کیا تھا، اب یہ قصاص کا اقرار کر رہا ہے، اب اس پر قصاص آئے گا. تو یہ بھائی اپنے خون کے بارے میں کر رہا ہے آقا کے خون کے بارے میں، اپنے اور اپنے خون کا تو یہ مالک ہے، لہذا یہ اقرار صحیح. یہ معنی ہے وصح اقرار العبد بالقصاص، اور غلام کا قصاص کا اقرار کر لینا صحیح ہے. لأنه في ذلك مثل الحر، اسی کیونکہ اس کے اندر وہ آزاد کی طرح ہے. وينافي كمال الحال في اهليه الكرامات، اور یہ غلام ہونا جو ہے یہ غلامی منافی ہے کمال الحال، کمال لحال کی، فی اہلیت الکرامات، کرامت عزت شرف بھائی حیثیت، عزتوں کی اہلیت، عزتوں کی اہلیت میں کمال حال کے منافی ہے غلامی. توجہ ہے بھائی سبق پر، غلامی منافی ہے کمال حال کی، یعنی کمال وصف کی. کمال حال سے کیا مراد ہے؟ کمال وصف کے منافی ہے، یعنی کمال وصف اس غلام میں نہیں آ سکتا. فی اہلیت الکرامات، جو عزتوں کی اہلیت میں، عزتوں کی اہلیت کے اندر جو کمال اوصاف ہیں وہ نہیں آ سکتے غلام کے اندر. بھائی عزتوں کی اہلیت میں جو کمال درجے کے اوصاف ہیں، اور وہ کیا؟ مثلا آزاد جو ہوتا ہے اس کو ولایت حاصل ہوتی ہے، غیر پر کیا ہوتی ہے؟ غیر پر اس کو ولایت حاصل ہو سکتی ہے، اور یہ غیر پر ولایت حاصل ہونا یہ عزتوں کی میں سے ایک کمال درجے کا وصف ہے. کیا ہے؟ کمال درجے کا وصف ہے، اور غلامی تو کمال درجے کے اوصاف کے منافی ہے، لہذا یہ غلام کے لیے ولایت ثابت نہیں. اسی طرح یہ آزاد آدمی کتنے نکاح کر سکتا ہے؟ چار. اور لیکن غلام جو ہے وہ کمال اوصاف کی اہلیت اس میں نہیں، لہذا جو عزتوں کی معیار جو چیزیں ہیں ان میں کمال درجے کی اہلیت غلام میں نہیں، تو اس کو کمال درجہ حاصل نہیں ہوگا بلکہ ادنا ہوگا اس کا درجہ. اور تو غلام کتنے نکاح کر سکتا ہے؟ زیادہ سے زیادہ دو نکاح کر سکتا ہے آقا کی اجازت سے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کمال درجے کے جو اوصاف ہیں، جو عزتوں کے اور مرتبے کی چیزیں ہیں، ان کے اندر وہ غلام کے اندر نہیں آ سکتے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی یہ معنی ہے وَيُنَافِي كَمَالَ الْحَالِ فِي أَهْلِيَّةِ الْكَرَامَاتِ الْمَوْضُوعَةِ لِلْبَشَرِ، کہ غلامی جو ہے منافی ہے کمال کمال وصف کے، فی اہلیت الکرامات، عزتوں کی اہلیت میں، الموضوعات للبشر، وہ کرامتیں جو مقرر کی گئی ہیں کس کے لیے؟ انسان بشر کے لیے جو عزتیں مقرر ہیں ان میں سے کمال درجے کے اوصاف جو ہیں غلام میں ان کے اندر اس کی اہلیت نہیں، لہذا وہ کمال درجہ اس کے لیے ثابت نہیں ہوگا. ذمتی والولایتی والحلی، جیسے کہ ذمہ ہے، ذمہ کس کو کہتے ہیں؟ میں نے بتلایا تھا آپ کو، ذمہ وہ وصف ہے جس کے ذریعے انسان مالہو اور مال علیہ کا اہل بنتا ہے. ذمہ وہ وصف ہے جس کے ذریعے انسان مالہو اور مالے کا اہل بنتا ہے، مالہو اور مالے کا اہل بنتا ہے. مالہو سے کیا مراد؟ جو اس کے حقوق ہیں. مالے سے کیا مراد؟ جو اس پر حقوق ہیں. تو ذمہ وہ وصف ہے جس کے ذریعے کسی انسان میں اہلیت پیدا ہوتی ہے کہ اس کے حقوق غیروں پر ثابت ہوتے ہیں اور غیروں کے حقوق اس پر ثابت ہوتے ہیں. تو یہ ایک ذمہ جو ہے یہ ایک کمال درجے کا وصف ہے، وہ جو انسانی بشر کے لیے، انسان جو انسان کے لیے وضع کیے گئے ہیں اوصاف ان میں سے، یہ اس کے لیے ثابت نہیں ہوگا. اسی طرح والولایت، ولایت بھی اس کو حاصل نہیں ہوگی. والحل، اور حلال ہونا، بھائی وہ چار بیویوں کے بجائے کتنی حلال ہوں گی اس کے لیے؟ دو. تو وہ حلال ہونا چار کا اس کے لیے ثابت نہیں ہوگا. فَإِنَّ ذِمَّتَهُ نَاقِصَةٌ،
کیونکہ یہ غلام جو ہے اس کا ذمہ ناقص ہے. لا تقبل ان یجب علیہ دین ما لم یعتق, یہ قبول نہیں, یہ ذمہ قبول نہیں کرتا کہ اس پر دین واجب ہو جب تک یہ آزاد نہ ہو جائے. بھائی غلام پر دین نہیں آ سکتا کیونکہ غلام پر دین آنے کا معنی یہ ہے آقا پر دین آیا, غلام چاہے اقرار بھی کر لے پھر بھی دین اس پر فی الحال ثابت نہیں. ہاں آزادی کے بعد پھر اس کو وہ دینا پڑے گا, تو فی الحال اس کا ذمہ ہے وہ اس قابل ہی نہیں کہ وہ دین کو کیا کر لے قبول کر لے. یہ معنی ہے فَإِنَّ ذِمَّتَهُ نَاقِصَةً, اس کا ذمہ جو ہے ناقص ہے. لا تَقْبَلُ أَن يَجِبَ عَلَيْهِ دَيْنٌ, یہ قبول نہیں کرتا کہ اس پر دین واجب ہو. مَا لَمْ يَعْتِقْ, جب تک یہ آزاد نہ ہو جائے. اَوْ لَمْ يُقَاتَبْ, یا جب تک اسے مکاتب نہ بنا دیا جائے. وَلَا وِلَايَةَ لَهُ عَلَى أَحَدٍ بِالنِّكَاحِ, یہ بن نکاح کا لفظ یہاں نہیں ہونا چاہیے بھائی, مطلق بات ہو رہی ہے. وَلَا وِلَایَتَ لَهُ عَلَىٰ أَحَدٍ, اور غلام کو کسی پر ولایت حاصل نہیں ہوتی. متن میں کیا آیا ولایت مطلق آئی نا, ہاں تو اس کو کسی پر نکاح کی ولایت حاصل نہیں, یہ نہیں بھائی مطلق اس کو ولایت حاصل ہی نہیں ہے. جیسے میں نے بتلایا تھا شہادت کا حل بھی نہیں, قضا کا حل بھی نہیں. تو یہ معنی وَلَا وِلَایَتَ لَهُ عَلَىٰ أَحَدٍ بِالنِّكَاحِ, تو اس کو ولایت حاصل نہیں ہے کسی ایک پر بھی نکاح سے. ولا یحل له من النساء, اور حلال نہیں ہے اس کے لیے عورتیں, اس کے لیے حلال نہیں ہے عورتیں. مثل ما حل للحر, مثل اس کے جو حلال ہیں آزاد کے لیے. ولا یحل له من النساء مثل ما حل للحر, اس کے لیے حلال نہیں ہے عورتوں میں سے اس کے مثل جو حلال ہیں آزاد آدمی کے لیے. فإن للحر ان تحل اربع نساء, بس آزاد جو ہے اس کے لیے جائز ہے کہ اس کے لیے حلال ہوں چار عورتیں. ولی رقیق نصف ذالک, اور غلام کے لیے اس کی نصف یعنی دو عورتیں ہیں. وانه ای رقا لا یؤثر فی عصمت الدم, یہ متن ہے سارا, لا یؤثر فی عصمت الدم. انه ای رقا ضمیر کا مرجع بتلایا کہ ہاں ضمیر کس کو راجع ہے, رقیت کو, اور رقیت جو ہے لا یؤثر فی عصمت الدم, یہ مؤثر نہیں ہے خون کے عصمت کے اندر, خون کی حفاظت کے اندر, خون کے محفوظ ہونے میں یہ مؤثر نہیں. فی عصمت الدم ای ازالت عصمت الدم, بتلایا عصمت الدم سے پہلے ازالہ کا لفظ مضاف محذوف ہے بھائی. ای ازالت عصمت الدم یعنی خون کے عصمت کے زائل کرنے میں رقیت مؤثر نہیں, یعنی رقیت کی وجہ سے عصمت دم زائل نہیں ہوگی. غلام کا خون کرنا قتل کرنا جائز ہے یا جائز نہیں ہے بھائی؟ غلام کا قتل کرنا بھی جائز نہیں ہے, جو قتل کرے گا اس کو بھی کیا کیا جائے گا, قتل کیا جائے گا. تو غلامی یہ خون کی عصمت کو زائل نہیں کرتی, یہ اس کے منافی نہیں. یہ معنی ہے کہ غلامی جو ہے یہ مؤثر نہیں ہے خون کی عصمت میں. ای ازالت عصمت الدم, خون کی عصمت کے زائل کرنے میں. بل دمہ معصومون, بلکہ اس کا خون معصوم ہے, محفوظ ہے. کما کان دم الحر معصومن, جیسے کہ آزاد آدمی کا خون معصوم ہے. لأن العصمة المؤثمة بالإيمان, اس لیے کیونکہ وہ عصمت المؤثمة جو گناہ کو ثابت کرنے والی ہے. یاد رکھیے ایک عصمت, یہ عصمت جو ہے دو قسم پر ہے, ایک عصمت مؤثمہ اور ایک عصمت مقومہ. عصمت کہتے ہیں کہ کسی چیز کا معصوم ہونا, یعنی اس سے تعرض حرام ہو, اس سے تعرض اور اس کے درپے ہونا, اس کو چھیڑنا, اس کو نقصان دینا حرام ہو. اب یہ دو قسم پر ہے عصمت بھائی, ایک عصمت مؤثمہ ہے ایک عصمت مقومہ ہے. ایک وہ عصمت مؤثمہ اسم گناہ سے ہے, سا کے ساتھ گناہ سے, کہ جس کے جو تعرض کرے گا, جو اس کے درپے ہوگا وہ گناہگار ہوگا. اور ایک عصمت مقومہ ہے کہ جو اس کے درپے ہوگا اس پر اس کی قیمت آئے گی, زمان آئے گا بھائی. تو عصمت مؤثمہ میں صرف کیا آئے گا, گناہ, اور عصمت مقومہ کے اندر اگر کوئی اس کے درپے ہو قیمت آئے گی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا غلام جو ہے اس کے لیے اس
غلامی کی وجہ سے اس کی عصمت زائل نہیں ہوتی، لہذا اس کے لیے عصمت مؤسمہ بھی ثابت اور عصمت مقومہ بھی ثابت ہے. بتلا رہے ہیں کیوں ثابت ہیں، لأن العصمت المؤسمت بالإيمان، اسی کیونکہ عصمت مؤسمہ تو ایمان کی وجہ سے ہے. اَي مَن كَانَ مُؤْمِنًا يَسْتَحِقُّ الْإِثْمَ قَاتِلُهُ، جو شخص مومن ہے تو مستحق ہوگا گناہ کا اس کو قتل کرنے والا، جو شخص مومن ہے اس کو قتل کرنے والا گناہگار ہوگا، گناہ کا مستحق ہوگا. فَتَجِبُ الْكَفَّارَةُ عَلَيْهِ، تو اس پر قاتل پر کفارہ واجب ہوگا. وَالْمُقَوِّمَةَ بِدَارِهِ، اور عصمت مقومہ جو ہے وہ کس کی وجہ سے ہے ثابت ہوتی ہے، اس کے دار کی وجہ سے، یعنی جس وطن میں وہ رہتا ہے. اگر دار الاسلام میں ہے تو عصمت مقومہ ہے، اگر دار الحرب میں ہے تو عصمت مقومہ نہیں. عصمت کتنی قسم پر، جو ایک عصمت مؤسمہ، اور اس میں کسی کے جان کے درپے ہو تو کیا آتا ہے، صرف گناہ، گناہ ہوتا ہے زمان نہیں. اور ایک عصمت مقومہ ہے، وہاں کسی کی جان کے درپے ہوا، کوئی ہاتھ سے غلطی سے مارا گیا تو کیا آئے گی، دیت آئے گی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی، جان کر مارا ہے تو قصاص، اور غلطی سے مارا تو دیت. تو عصمت مؤسمہ، اس کے درپے کوئی ہو اس سے کوئی تعرض کرے تو صرف گناہ آتا ہے، عصمت مقومہ کے درپے کوئی ہو تو وہاں گناہ کے ساتھ ساتھ زمان بھی آئے گا بھائی، زمان بھی آئے گا. اور عصمت مؤسمہ کس کی وجہ سے آیا کرتی ہے، ایمان کی وجہ سے، کس کی وجہ سے، ایمان کی وجہ سے آیا کرتی ہے. اور عصمت مقومہ دار یعنی وطن کی وجہ سے آیا کرتی ہے، جس وطن میں انسان رہتا ہے. اگر دار الاسلام میں ہے تو اس پہ عصمت مقومہ حاصل ہے، لہذا اس کو کوئی جان کر قتل کرے اسے بھی بدلے میں قتل کیا جائے گا، اور اگر اسے کوئی غلطی سے قتل کر دے تو بدلے میں اس سے دیت لی جائے گی، کیونکہ دار الایمان دار الاسلام کی وجہ سے اس کو عصمت مقومہ حاصل ہے. اور اگر کوئی دار الحرب میں ہے، وہاں پر اگر اس کو کوئی قتل کرتا ہے تو وہاں پر قصاص یا دیت نہیں آئے گی، کیونکہ دار الحرب میں ہے، اور دار الحرب میں عصمت مقومہ ثابت نہیں، عصمت مؤسمہ تو وہاں ثابت ہے ایمان کی وجہ سے. اگر مومن تھا کوئی قتل کرے گا تو گناہگار ہوگا، لیکن عصمت مقومہ وہاں نہیں، لہذا وہاں کسی مومن کو قتل کیا تو دیت یا قصاص نہیں. بات سمجھ میں آ گئی بھائی، عصمت مقومہ اور مؤسمہ. تو کہتے ہیں والمقومہ بداری، داری کی ہا ضمیر کس کو راجے، ایمان کو، بدار الایمان دار العصمت مقومہ دار الایمان کی وجہ سے، دار الاسلام کی وجہ سے ہوتی ہے. اے العصمت التی توجب القیمت، یعنی وہ عصمت جو ثابت کرتی ہے قیمت کو، تثبت بدار الایمان، وہ کس کے لیے ثابت ہوگی، دار الایمان کے لیے ثابت ہوگی. فمن قتل من المسلمین فی دار الاسلام تجب الدیت والقصاص علی قاتلہ، پس جس نے قتل کیا کسی مسلمانوں میں سے کسی کو دار الاسلام کے اندر، تو دیت واجب ہوگی اور قصاص واجب ہوگا، علی قاتلہ اس کے قتل کرنے والے پر. بخلاف من اسلم فی دار الحرب ولم یہاجر الی دار الاسلامی، بخلاف اس کے جو شخص جو مسلمان ہوا دار الحرب کے اندر اور اس نے ہجرت نہیں کی دار الاسلام کی طرف، فانہ لا یجب علی قاتلہ الا الکفارۃ دون الدیۃ والقصاص، تو پس واجب نہیں ہوگا اس کے قتل کرنے والے پر مگر صرف کفارہ آئے گا، دون الدیۃ والقصاص، دیت اور قصاص نہیں آئے گا، کیونکہ عصمت مقومہ وہاں پر نہیں، وہ تو دار الایمان یعنی دار الاسلام کی وجہ سے ہے. اذ لیس له الا العصمت المؤسمت، اس لیے کیونکہ ثابت نہیں ہے اس کے لیے مگر صرف عصمت مؤسمہ ہی، دون المقومت، نہ کہ عصمت مقومہ. والعبد فیہ ای فی کل واحد من العصمتین کالحر، اور غلام اس کے اندر کل حر کس کی طرح ہے، آزاد کی طرح، غلام اس میں آزاد کی طرح ہے. تو اس پر اشکال ہوتا ہے کہ فیہ کی ضمیر تو عصمت کو راجے ہے، غلام کس کے اندر، عصمت کے اندر، اور
تو ان دونوں عصمتوں کے اندر, اور وہ تو تثنیہ ہیں, اور ضمیر کون سی راجع کر دی مصنف نے؟ مفرد کی. تو مفرد کی ضمیر تثنیہ کی طرف کیسے لوٹائی؟ تو جواب دیا فی کل واحد کی تاویل میں, کہ ان دونوں میں سے ہر ایک. بھائی تو کہتے ہیں غلام ان میں ای فی کل واحد من العصمتین کالحر, ان دونوں عصمتوں کے اندر آزاد کی طرح ہے. اما فی الایمان فظاہر, باقی ایمان کے اندر تو وہ تو ظاہر ہے. ایمان کے اندر غلام کیا ہو؟ مسلمان ہو, تو اسے کیا حاصل ہوگی؟ عصمت مؤثمہ تو حاصل ہو جائے گی. واما فی الاحراز فی دار الاسلامی, اور باقی محفوظ ہونا دار الاسلام, احرز یحرز احراز کے معنی ہے محفوظ کرنا. واما فی الاحراز فی دار الاسلامی, اور باقی دار الاسلام کے اندر احراز کی وجہ سے, محفوظ ہونے کی وجہ سے, فلینہ تبع للمولا, پس وہ جو ہے آقا کے تابع ہے. آقا کس کے اندر ہے؟ اگر دار الاسلام میں ہے تو آقا کو عصمت مقومہ حاصل ہے, تو طبعاً اس کے غلام کو بھی عصمت مقومہ حاصل ہے. فَإِذَا كَانَ الْمَوْلَى مُحْرَزًا فِي دَارِ الْإِسْلَامِ, جب اس کا آقا وہ محفوظ ہے دار الاسلام میں, تو کان العبد ایزن محرزن فیہی, تو اس کا غلام بھی کیا ہے؟ دار الاسلام میں محفوظ ہے. اما بالاسلامی, یا تو اسلام کی وجہ سے کیونکہ وہ مسلمان ہے, اب قبول ذمتی, یا ذمے کو قبول کرنے کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ ذمے کو قبول کرنے کی وجہ سے, کیونکہ کفار جو دار الاسلام میں رہتے ہیں وہ کیا کہلاتے ہیں؟ ذمی. کیا کہلاتے ہیں؟ ذمی. اسلامی سلطنت نے ان کی ذمہ داری لی ہے بھائی, ان کے ٹیکس ان سے لے کر ان کی ذمہ داری لی ہے. تو یہاں پر بھی یا تو اس کا خون جو ہے وہ عصمت مقومہ بھی اس کو حاصل ہوگی, اور مؤثمہ بھی اس غلام کو جو دار الاسلام میں ہے. اگر مسلمان ہے, اگر مسلمان غلام مسلمان بھی ہو سکتا ہے نا, کافر بھی, اگر مسلمان ہے تو اس کو عصمت مؤثمہ حاصل ہے ایمان کی وجہ سے کیونکہ مسلمان ہے, اور عصمت مقومہ اس کو حاصل ہے کس کی وجہ سے؟ اس ایمان کی وجہ سے دار الاسلام میں بھی ہے, تو اس کو یہاں پر, یا یہ آقا کے تابع ہے اس لیے اس کو عصمت مقومہ حاصل ہے, عصمت مقومہ حاصل ہے. یا اگر وہ کافر ہے, یا وہ کافر ہے, تو پھر قبول ذمہ کی وجہ سے اس کو عصمت مقومہ حاصل ہے کہ اسلامی سلطنت نے ان کی ذمہ داری قبول کی ہے. وَإِنَّمَا يُؤَثِّرُ فِي قِيمَتِهِ, اور یہ رقیت جو ہے یہ مؤثر ہے اس کی قیمت کے اندر. اِنَّمَا يُؤَثِّرُ الرِّقِّ فِي نُقْصَانِ قِيمَتِهِ, یہ غلامی مؤثر ہے اس غلام کی قیمت کے کم ہونے میں. سمجھ میں آیا بھائی؟ غلام کے اندر کسی غلام کو قتل کیا, یاد رکھو, تو خطاً جان کر قتل کیا تو قصاص آئے گا, خطاً قتل کیا تو کیا آئے گا؟ غلام کو قتل کیا بھائی, اس کی قیمت آیا کرتی ہے. کیا آتی ہے؟ قیمت غلام کی دینا پڑتی ہے آقا کو. آزاد آدمی کو قتل کرو وہاں تو دیت آتی ہے, غلام کو قتل کرو تو اس کی قیمت. جان بوجھ کر غلام کو قتل کیا تو قصاص, غلطی سے قتل کیا تو قیمت. لیکن یاد رکھیے, اگر غلام بڑا قیمتی تھا, اس کے اوصاف اتنے تھے کہ اس کی قیمت مثلا فرض کرو 10,000 درہم سے بھی بڑھ گئی اس کی قیمت بھائی, 10,000 درہم سے بھی. اب 10,000 درہم یہ تو آزاد آدمی کی دیت ہے, اور غلام اس کا رتبہ تو کم ہے آزاد آدمی سے, لہذا قیمت جو بڑھ گئی وہ نہیں دی جائے گی, بلکہ آزاد آدمی کے جو دیت ہے یعنی 10,000, اس سے 10 درہم کم یہ اس کو دے دیے جائیں گے مالک کو بھائی. تو یہ جو کمی آئی اس کی قیمت کے اندر, یہ کس کی وجہ سے آئی؟ غلامی کی وجہ سے. آزاد آدمی تو 10,000 درہم, اور یہ اس سے زائد یا اس کے برابر نہیں ہو سکتا, اس سے کم ہوگا. حتی اذا بلغت قیمتہ 10,000 درہم, یہاں تک کہ پہنچ گئی اس کی قیمت 10,000 درہم تک, یمبغی ان ینقص منہ 10 دراہیم,
تو مناسب یہ ہے کہ کم کر دیے جائیں اس کی قیمت میں سے 10 درہم حتی لمرتبتہ عن مرتبت الحری، حتی کے معنی کم کرنے کے، حتی لمرتبتہ عن مرتبت الحری، کم کرتے ہوئے اس کے مرتبے کو آزاد آدمی کے مرتبے سے. ولہذا ای لکون العبد مثل الحر فی العصمت، ولہذا یہ لہذا متن ہے بھائی یاد رکھیے، ولہذا اور اسی وجہ سے، یہ ہذا کے ذریعے کس کی طرف اشارہ، اشارے بتلا رہے ہیں ای لکون العبد مثل الحر فی العصمت، غلام کا آزاد کے مثل ہونا عصمت کے اندر، غلام کا آزاد کے مثل ہونا اس وجہ سے کہ غلام جو ہے عصمت کے اندر آزاد کی طرح ہے، اسی وجہ سے یقتل الحر بالعبد قصاصاً، قتل کیا جائے گا آزاد آدمی کو بالعبد غلام کے بدلے میں قصاصاً بطور قصاص کے، عندنا ہمارے نزدیک. اس قد وجدت المساوات فی المعنی الاصلی الذی یبتنی علیہ القصاص، اس لیے کیونکہ تحقیق پائی گئی ہے برابری اس اصلی معنی کے اندر جس کے اوپر بنیاد ہے قصاص کی. بھائی قصاص کی بنیاد کس چیز پر ہے؟ نفس پر، جان پر. جب اس نے کسی غلام کو قتل کیا جان بوجھ کر تو ایک جان اس نے لی ہے، تو جان ہونے کے اندر جیسے غلام کی جان ہے اسی طرح آزاد کی بھی جان، تو جان کے اندر برابری ہے، تو اس اعتبار سے کوئی جان بوجھ کر غلام کو قتل کرے گا تو قصاصاً آزاد کو بھی قتل کیا جائے گا. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ تو معنی اصلی کے اندر مساوات ہے، یہاں آزاد جان رکھتا ہے تو غلام بھی جان رکھتا ہے، تو اس معنی اصلی میں مساوات ہے. اگرچہ اور عزت کی جو چیزیں تھیں اور وہ اوصاف جو تھے عزت والے وہ غلام کے لیے نہیں، لیکن وہ تو زائد اوصاف ہیں، الگ چیزیں ہیں. یہاں پر کون سی برابری کا اعتبار ہے؟ اگرچہ غلام کے لیے ولایت وغیرہ اور چیزیں ثابت نہیں تھیں لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، معنی اصلی کے اندر یعنی جان جو ہے اس کے اندر مساوات ہے. والکرامات الاخر صفت زائدۃ فی الحر، اور باقی عزتیں جو ہیں وہ تو زائد صفت ہیں آزاد کے اندر، لا یتعلق بها القصاص، ان کے ساتھ قصاص کا تعلق نہیں ہوتا. کما یجری ذالک فیما بین الذکر والانثی، جیسے کہ یہ قصاص جاری ہوتا ہے مرد اور عورت کے درمیان. کس کے درمیان؟ مرد اور مرد عورت کو قتل کر دے جان بوجھ کر تو اس کو قصاصاً قتل کریں گے، عورت مرد کو قتل کر دے تو عورت کو بھی قصاصاً قتل کیا جائے گا. وَإِنْ كَانَ يَنْتَقِصُ بَدَلُ دَمِهَا عَنْ بَدَلِ دَمِ الذَّكَرِ، اگرچہ عورت کے خون کا بدل وہ کم ہے مرد کے خون کے بدل سے، اگرچہ عورت کے خون کا بدل وہ مرد کے خون کے بدل سے کم ہے. بھائی میں نے بتلایا تھا آپ کو کہ مرد کے اندر دیت 100 اونٹ ہیں تو عورت کے اندر نصف ہیں یعنی 50 اونٹ. بھائی عورت کی دیت مرد سے نصف ہے، بھائی نصف ہے بھائی. تو اگرچہ عورت کے خون کا بدل مرد کے خون کے بدل سے کم ہے لیکن جان ہونے کے اعتبار سے دونوں برابر، لہذا اگر جان بوجھ کر قتل کیا تو قصاصاً قاتل مرد کو بھی قتل کیا جائے گا. وعند الشافعی رحمہ اللہ تعالی لا یقتل الحر بالعبد، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک قتل نہیں کیا جائے گا آزاد کو غلام کے بدلے. لعدم اہلیت الکرامات الانسانیت، اس وجہ سے کہ وہ انسانی کرامتوں کی اہلیت نہ رکھنے کی وجہ سے، کیونکہ وہ غلام انسانی کرامتوں کی اہلیت نہیں رکھتا. فامتنع القصاص، تو قصاص رک گیا. لعدم المساوات، مساوات نہ پائے جانے کی وجہ سے، تو ان کے نزدیک وہ کرامات انسانیہ کا اعتبار ہے، ہمارے نزدیک وہ زائد چیزیں ہیں، ہمارے اصلی کے اندر برابری کا اعتبار ہے اور وہ برابر ہیں. وصح امان المازون، اور صحیح ہے عبد مازون کا امان دینا. بھائی ایک غلام ہے وہ اجازت لے کر آقا سے جہاد کے اندر گیا، اور وہاں جا کر آپ جانتے ہیں کہ مومن غازی کسی کو امان دے دے تو سب مسلمانوں کی طرف سے اس کو امان حاصل ہو جاتی ہے، تو یہ غلام اگر کسی کو امان دے دے، یہ جو عبد مازون ہے، تو کیا اس کا امان دینا صحیح ہے؟ اس کو امان مل جائے گی یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی اس کا امان دینا بھی صحیح ہے. وصح امان المازونی، اور مازون عبد مازون کا امان دینا صحیح ہے. عطف علی قولہ یقتل، اس کا عطف ہے پیچھے جو متن میں آیا تھا یقتل الحر،
ولہذا پیچھے آ رہا تھا، جو اسی یقتل سے متعلق تھا، تو یہاں بھی اسی طرح ہو جائے گا ولہذا صح امان المازونی، اور اسی وجہ سے کہ غلام جو ہے دونوں عصمتوں کا مالک ہے، اسی وجہ سے اس کا امان دینا بھی صحیح ہے. ای ولی اجل کون العبد مثل الحر فی العصمت، اس وجہ سے کہ غلام جو ہے وہ آزاد کی طرح ہی ہے عصمت کے اندر، صح امان المازونی بالقتال، تو صحیح ہے امان دینا، کس کا امان دینا؟ المازون بالقتال، جس کو اجازت دی گئی ہے قتال کی، جہاد کی، للمازون فی التجارتی، نہ کہ وہ جس کو اجازت دی گئی ہے تجارت کی، وہ مراد نہیں ہے مازون، مازون بالقتال مراد ہے، تو صحیح ہے اس مازون بالقتال کی امان، للکفاری، کس کو امان دینا؟ کفار کو، یہ للکفار کا تعلق امان سے ہے، امان دینا اس مازون بالقتال کا کفار کو، لانہ لما اذنہ المولا بالقتال، اس لیے کیونکہ جب اس کو اجازت دے دی آقا نے جہاد کی، سارا شریک فی الغنیمتی، تو وہ بھی غنیمت میں شریک بن گیا، کیا بن گیا؟ غنیمت میں وہ بھی شریک بن گیا. فالامان تصرف فی حق نفسه قصدا ثم يكون فی حق غیره ضمنا، تو یہ جو امان دینا ہے، یاد رکھیے جب امان دے گا تو غلام کا خون مال محفوظ ہو گئے بھائی، خون مال جو امان جو دیا وہ چیز محفوظ ہو گئی بھائی. بھائی اب دیکھا جائے تو یہ کافر کو ہی پکڑ کر ہم اس کو غلام بناتے، اگر یہ پکڑا جاتا کیا بنتا؟ غلام بنتا یا نہ بنتا؟ اور اس غلام کے اندر سارے غازیوں کا حصہ، ابھی تو تقسیم نہیں ہوئی نا، تقسیم سے پہلے تو ہر چیز کے اندر سب کا حصہ، تو جب یہ امان دے گا تو سب کا حصہ جائے گا یا نہیں بھائی؟ جی سب کا حصہ بھی جا رہا ہے اور ساتھ ساتھ اس کا اپنا حصہ بھی جا رہا ہے، تو یہاں پر امان دینا صحیح ہے، اس لیے یوں کہا جائے گا کہ یہ بالقصد اپنے حصے میں تصرف کر رہا ہے، اپنے حصے کو چھوڑ رہا ہے اور ضمناً دوسروں کا حصہ بھی چھوڑ گیا، رہ گیا، لیکن اس کا حصہ چھوٹا قصداً اور باقیوں کا حصہ چھوٹا ضمناً، اس لیے اس کا امان دینا صحیح ہے. یہ معنی ہے فل امان تصرف فی حق نفسه قصداً، تو یہ امان جو ہے یہ تصرف ہے اس کے اپنے حق کے اندر بال ارادہ، ثم یکون فی حق غیره ضمناً، پھر یہ امان جو ہے غیر کے حق میں ضمناً ہوگا، غیر کے حق میں تصرف ضمناً ہوگا. وانما قید بالمازونی، اور ماتن نے جو ہے متن میں بالمازون کی قید لگائی، لان فی امان المحجور خلافاً، اس لیے کیونکہ عبد ماجور کے امان دینے میں اختلاف ہے، عبد ماجور جو عام غلام ہے جس پر پابندی ہے اس کے امان دینے میں اختلاف ہے. فعند ابی حنیفہ رحمہ اللہ لا یصح، امام صاحب کے نزدیک صحیح نہیں اس کا عبد ماجور کا امان، لانه لا حق له فی الجہاد حتی یکون مسقطا حق نفسه، اسی کیونکہ اس کے لیے اس کو کوئی حق نہیں ہے جہاد کے اندر، حتی یکون مسقطا حق نفسه، یہاں تک کہ وہ اپنے نفس کے حق کو ساقط کرنے والا ہو جائے. ہو بھائی اس کو جہاد میں حق ہی نہیں ہے، جب حق ہی نہیں ہے تو یہاں پر اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ اپنے حق کو ساقط کرنے والا ہے. عبد مازون بالقتال اس کا تو حق تھا، وہ تو غنیمت میں شریک تھا، لہذا وہاں پر ہم نے کیا کہا تھا کہ وہ اصلاً کس کو ساقط کر رہا ہے؟ اپنے حق کو، اور ضمناً کیا کر رہا ہے؟ دوسروں کے حق کو ساقط کر رہا ہے. لیکن عبد مہجور کے اندر ہے ہی نہیں ایسا، تو وہاں پر یہ کہا ہی نہیں جا سکتا کہ یہ اصلاً اپنے حق کو ساقط کر رہا ہے، کیونکہ اصلاً اس کا اپنا حق ہے ہی نہیں، کس چیز کو ساقط کر رہا ہے بھائی؟ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جب اصلاً اپنا حق ہے نہیں تو دوسروں کا کیسے ضمناً ساقط کرے؟ لِأَنَّهُ لَا حَقَّ لَهُ فِي الْجِهَادِ حَتَّى يَكُونَ مُسْقِطًا حَقَّ نَفْسِهِ، اسے کیونکہ اس کا کوئی حق نہیں ہے جہاد کے اندر، یہاں تک کہ وہ ساقط کرنے والا ہو اپنے نفس کے حق کو. وَعِنْدَ مُحَمَّدٍ وَالشَّافِعِيِّ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى يَصِحُّ أَمَانُهُ،
اور امام محمد اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک اس کا امان دینا صحیح ہے اس عبد محجور کا، لأنه مسلم من اہل نصرت الدین، اسی کیونکہ وہ مسلمان ہے دین کی مدد کرنے والوں میں سے ہے، ولعلہ فیہ یکون مصلحتا للمسلمین، اور شاید اس کے اس امان کے اندر مسلمانوں کی مصلحت ہو بہتری ہو. واقراره بالحدود والقصاص، واقراره اس کا عطف امان پر ہے، وصح اقراره بالحدود والقصاص، اور صحیح ہے غلام کا اقرار کر لینا حدود اور قصاص کا، اي صح اقرار العبد المازون بما يوجب الحدود والقصاص، صحیح ہے عبد مازون کا اقرار کر لینا اس چیز کا جو ثابت کرے حدود اور قصاص کو. وَإِنْ كَانَ يَشْتَرِكُ فِيهِ الْمَحْجُورُ اَيْضَا، اگرچہ اس کے اندر محجور بھی شریک ہے، اگرچہ اس کے اندر بھئی حاض امیر راجع ہے نا مازون کو، صح امان المازون وصح اقراره اے اقرار المازون، تو مازون کا ذکر ہے، کہتے ہیں وَإِنْ كَانَ يَشْتَرِكُ فِيهِ الْمَحْجُورِ اَيْضَا، اگرچہ اس کے اندر عبد محجور بھی شریک ہے وہ بھی کیا کر سکتا ہے اپنے حدود اور قصاص کا اقرار کر سکتا ہے، تو اس پر وہ پھر وہ سزا لاگو ہوگی. لِأَنَّ اِقْرَارَهُ يَسِيرُ مُلَاقِيًا حَقَّ نَفْسِهِ، اس لیے کیونکہ اس کا اقرار جو ہے وہ ہو گیا ملاقات کرنے والا اپنے نفس کے حق سے، الَّذِي هُوَ الدَّمْ وہ جو کہ خون ہے. بھئی یہ جو حدود اور قصاص کا اقرار کر رہا ہے عبد مازون کا امان دینا تو صحیح، عبد محجور کے امان دینے میں اختلاف ہے، لیکن عبد مازون اور عبد محجور دونوں اقرار دونوں کا صحیح ہے حدود اور قصاص کے اندر، اس لیے کیونکہ یہاں پر دونوں اپنے نفس کے حق میں تصرف کر رہے ہیں، اور وہ کیا ہے ان کا خون، یہ اپنے خون کے مالک ہیں، آپ پیچھے پڑ چکے ہیں، جب اپنے خون کے مالک ہیں تو یہ حدود اور قصاص کا اقرار کر سکتے ہیں. یہ معنی ہے لأن اقراره يسير ملاقيا حق نفسه الذي هو الدم، اس لیے کیونکہ اس کا اقرار جو ہے وہ ہو گیا ملاقات کرنے والا اپنے ہی نفس کے حق سے جو کہ خون ہے. وإن كان اتلاف مالیت المولى بطریق الزمنی، اگرچہ یہاں پر مولا کی مالیت جو اس کو طلب کرنا بھی ہے، لیکن یہ بطریق الزمنی، کس طریقے پر ہے؟ اصلا یہ کس میں تصرف کر رہا ہے؟ اپنے نفس میں اپنی جان کے اندر اقرار کر رہا ہے، اگرچہ یرحمک اللہ، اگرچہ یہ اس کی وجہ سے غلام کو قتل کیا جائے گا، تو آقا کا بھی مال چلا گیا یا نہیں چلا گیا؟ کہتے ہیں آقا کے مال کے اندر بھی اتلاف لازم آیا، لیکن یہ ضمناً آیا. کیا آیا؟ ضمناً آیا. بھائی یہ معنی ہے وَإِنْ كَانَ اتلاف مالیت المولا بطریق الزمنی، اگرچہ یہ جو اقرار ہے یہ طلب کرنا ہے مولا آقا کی مالیت کو بطریق ضمنی، کس طریقے پر؟ ضمنی طریقے پر. وَبِالسَّرِقَةِ الْمُسْتَحْلَكَةِ اَوِ الْقَائِمَةِ، وَبِالسَّرِقَةِ الْمُسْتَحْلَكَةِ اَوِ الْقَائِمَةِ، یاد رکھیے یہ متن ہے بھائی، غلام کا اقرار کرنا حدود اور قصاص کا، وَبِالسَّرِقَةِ سرقہ بمانے مسروقہ کے، مسروق کے ہے بھائی، اس میں مفعول کے معنی میں ہے مصدر بھائی، تو مراد کیا ہے؟ مسروق. کیا معنی؟ المسروق المستحلق، وہ مسروق وہ چوری شدہ مال، المستحلق جسے کیا کر دیا گیا؟ ہلاک کر دیا. آپ نے پڑھا ہے کہ چور چوری کرے اور پھر پتہ لگ جائے، پکڑا گیا، ثابت ہو گیا، اگر وہ مال ہلاک کر چکا ہے، اگر وہ مال ہلاک کر چکا ہے تو اس پر ضمان نہیں، کیونکہ یہ ہاتھ کا کاٹنا کا پوری سزا ہے، چوری اور مال ضائع کرنے دونوں کی پوری سزا ہے، اور اگر وہ مال اس کے پاس موجود ہوا تو وہ مال آقا کو، وہ مالک کو واپس کر دیا جائے گا. آپ پڑھ چکے ہیں بھائی، تو لہذا اگر مال کو ہلاک کر چکا ہے تو پھر اس پر ضمان نہیں آئے گا، بلکہ صرف ہاتھ کاٹا جائے گا، کیونکہ ضمان اور ہاتھ کا کاٹنا دونوں جمع نہیں ہوتے، دونوں میں سے ایک چیز آ سکتی ہے، دونوں اکٹھے جمع نہیں ہو سکتے.
جی تو یہاں بتلا رہے ہیں کہ غلام کا اقرار کرنا حدود اور قصاص کا، اور اسی طرح وہ مال المستحلقہ جس کو ہلاک کیا جا چکا ہے، یعنی جسے اس نے ہلاک کر دیا ہے، اول قائمتی یا وہ مال قائم ہے یعنی موجود ہے، دونوں کا اقرار کرنا صحیح ہے. یہ ہلاک شدہ مال کا بھی اقرار کر سکتا ہے کہ میں نے ہلاک کر دیا، میں نے چوری کی تھی، یا موجود مال ہے اس کا بھی اقرار کر سکتا ہے کہ میں نے چوری کیا اور یہ والا مال ہے. فیجب القطع فی المستحلقتی، پس قطع ہاتھ کا کاٹنا واجب ہوگا کس کے اندر؟ مستحلقہ، وہ جو مال ہلاک کر چکا ہے اس میں ہاتھ کا کاٹنا واجب ہوگا. ولا زمان علیہ، اور اس پر زمان نہیں ہوگا. لِأَنَّهُ لَا يَجْتَمِعُ مَعَ الْقَطْعِ، لا ہے آپ کی کتابوں میں، لا ہونا چاہیے بھائی. لِأَنَّهُ لَا يَجْتَمِعُ مَعَ الْقَطْعِ، اس لیے کیونکہ زمان یہ جمع نہیں ہوتا مَعَ الْقَطْعِ ہاتھ کے کاٹنے کے ساتھ. وَيُرَدُّ الْمَالُ فِي الْقَائِمَةِ إِلَى الْمَسْرُوقِ مِنْهُ، اور مال جو ہے رد کیا جائے گا، مال لوٹایا جائے گا. فی القائمتی، اس وہ جو موجود ہو، وہ مال جو سرقہ قائمہ کے اندر، اس مال کو کیا کیا جائے گا؟ وہ مال جو موجود ہے اس کو لوٹایا جائے گا. الی المسروق منہ، وہ شخص جسے مال چرایا گیا تھا. ویقطع، اور ہاتھ بھی کاٹا جائے. ہاتھ، مال کا زمان نہیں آیا، وہی مال اٹھا کر کس کو دے دیا؟ موجود تھا نا، وہی مال آقا کو دے دیا، اور ادھر اس کا ہاتھ بھی کاٹا گیا چوری کی وجہ سے. وَهَذَا كُلُّهُ فِي الْمَازُونِ، اور یہ سارا کس کے اندر ہے؟ عبد مازون میں ہے. وَفِي الْمَحْجُورِ اخْتِلَافٌ، اور عبد محجور کے اندر اختلاف ہے. اَيْنْ أَقَرَّ الْعَبْدُ الْمَحْجُورُ بِالسَّرِقَةِ، اگر اقرار کر لیا عبد محجور نے چوری کا. فَإِنْ كَانَ الْمَالُ هَالِكًا قُطِعَ، اگر اس کا مال ہلاک ہونے والا ہے یعنی ہلاک ہو چکا ہے. قُطِعَ، تو اس کے ہاتھ کاٹا جائے گا. وَلَا زَمَانَ، تو اس پر زمان نہیں آئے گا. وَإِنْ كَانَ قَائِمًا، اور اگر اس کا مال جو ہے قائم ہے یعنی موجود ہے، توجہ سے سننا بھائی، اگر اس کا مال ہلاک ہو چکا ہے تو وہ تو مازون پر بھی زمان نہیں آتا، تو اس پر بھی زمان نہیں. ہاں اگر مال موجود ہے. فَإِنْ صَدَّقَهُ الْمَوْلَى، اگر آقا نے اس کی تصدیق کی کہ واقعی یہ مال یہ چرا کر لایا ہے. قُطِعَ وَيُرَدُّ، تو اس کا ہاتھ بھی کاٹا جائے گا اور وہ مال بھی مالک کو لوٹایا جائے گا. وَإِنْ كَذَّبَهُ الْمَوْلَى، اور اگر آقا نے اس کو جھٹلا دیا، آقا کہتے ہیں یہ اس کا یہ چرایا ہوا مال کہاں سے، یہ تو میرا اپنا مال ہے، تو آقا نے اس کو جھٹلا دیا. فَفِيهِ اخْتِلَافٌ، تو اس کے اندر اختلاف ہے. فَعِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحْمَهُ اللَّهُ يُقْطَعُ وَيُرَدُّ، امام صاحب فرماتے ہیں ہاتھ کاٹا جائے گا اور وہ مال لوٹایا جائے گا. کون سی صورت ہے؟ آقا جھٹلا رہا ہے کہ یہ مال میرا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ہاتھ کاٹا جائے گا اور وہ مال جو ہے واپس کیا جائے گا. وَعِنْدَ أَبِي يُوسُفَ رَحْمَهُ اللَّهُ يُقْطَعُ وَلَا يُرَدُّ، وہ فرماتے ہیں ہاتھ کاٹا جائے گا، سامان نہیں لوٹایا جائے گا، کیونکہ آقا کیا کہہ رہا ہے؟ نیز اس لیے بھی کہ مال کے بارے میں تو غلام کا اقرار صحیح نہیں ہے، کیونکہ غلام کے پاس جو کچھ ہوتا ہے دراصل کس کا ہوتا ہے؟ آقا کے. تو غلام کا اقرار کرنا کہ یہ چوری والا مال یہ ہے، یہ گویا آقا کے مال کے بارے میں اقرار کر رہا ہے، اور انسان اپنے مال کے بارے میں اقرار وغیرہ تو کر سکتا ہے، غیر کے مال کے بارے میں تو اقرار، لہذا اس کا اقرار معتبر ہی نہیں ہے اس مال کے سلسلے میں. ہاں اپنی اس کی ذات کے بارے میں معتبر ہے، یعنی اگر یہ کسی وقت زندگی میں آزاد ہو گیا تو وہ یہ اقرار کر چکا تھا، اب وہ مال اس پر لازم ہے، اس کو دینا پڑے گا. یہ معنی ہے. ولیکن یضمن مثلہ، لیکن وہ ضامن ہوگا اس جیسے مال کے، اس کے مثل کے. بعد الاعتاق، آزاد کر دیے جانے کے بعد. وعند محمد رحمہ اللہ، امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا یقطع ولا یرد، نہ تو ہاتھ کاٹا جائے گا اور نہ واپس کیا جائے گا. بل یضمن المال بعد الاعتاق، بلکہ وہ ضامن ہوگا مال کا بعد الاعتاق، آزاد کیے جانے کے بعد. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہاتھ بھی نہیں کاٹا جائے گا اور مال بھی نہیں لوٹایا جائے گا. مال تو اس لیے نہیں لوٹایا جائے گا، ابھی دلیل گزر گئی، وہی دلیل بھائی کہ یہ مال جو کچھ ہوتا ہے وہ کس کا ہے؟ آقا کا. تو یہ غیر کے مال کے بارے میں گویا اقرار کر رہا ہے، اور غیر کے مال کے بارے میں تو یہ اقرار کسی کا معتبر نہیں.
اور نیز ہاتھ بھی نہیں کاٹا جائے گا. کیوں نہیں ہاتھ کاٹا جائے گا؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ چوری تو کسے کہتے ہیں؟ غیر کا مال لے کے جانا نا, مال کی طرح, مال تو ہے ہی. وہ جو مال ہے وہ ہم نے کیا کہا؟ وہ تو آقا کا ہے. جب آقا کا ہے تو چوری تو بغیر مال کے پائی جائے گی کوئی گویا, اور بغیر مال کے تو چوری ہوتی نہیں, لہذا ہاتھ بھی نہیں کاٹا جائے گا. ہاں یہ مال اس پر زمان آئے گا, اور کب آئے گا؟ دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں تفصیل باقی فقہ کی کتاب مختصرا یہاں ذکر ہو گئی بھائی, سمجھ میں ہے. تو چوری کے لیے کیا چاہیے؟ مال چاہیے, اور یہ مال تو کس کا شمار کیا آپ نے؟ آقا کا. تو بغیر مال کی چوری کیسے پائی گئی؟ گویا چوری نہیں پائے گی. جب چوری نہیں پائے گی تو ہاتھ بھی نہیں کٹے گا. ودلائل الکل فی کتب الفقہ, اور سب کے دلائل کتب فقہ میں ہیں بھائی. چلیے بس, بہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.